السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، فتاوی برکاتیہ۔ یہ بھی فقیہ ملت علامہ فقیہ ملت جلال الدین اندلی صاحب کی لکھی کتاب ہے، فتاوی برکاتیہ نہیں، ان کے جتنے فتاوے انہوں نے زندگی میں اپنے فتاوے لوگوں تک پہنچائے، یہ اس کتاب میں وہ فتاوے موجود ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ کتاب بہت ہی پیاری کتاب ہے، یہ ہمارے رضوی کتاب گھر سے چھپی ہوئی کتاب ہے، یہ ہمارے یہاں رضوی کتاب گھر سے بھی انشاءاللہ آپ کو دستیاب ہو جائے گی کم ریٹ میں۔ بہت ہی پیاری و معتبر کتاب ہے، یہ فتاوی موجود ہے ہر مسئلے، اور مسئلے کے ساتھ اس میں وہ فتویٰ جو آپ نے دیے لوگوں تک پہنچا ہے یہ اس میں موجود ہے، اس کتاب میں بیان کیے گئے ہیں۔ 512 صفحات پر مشتمل کتاب آپ کو نیو رضوی کتاب گھر سے 180 روپے میں انشاءاللہ مل جائے گی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔